बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता आप लोग खैरियत होंगे। इस वीडियो से हम पढ़ेंगे भाभी जान, यानी ये दरख्शा उर्दू का दूसरा चैप्टर है भाभी जान। इससे पहले आप पढ़े थे हम खुदाए अज़्ज़ा व जल्ला, और आज पढ़ेंगे भाभी जान। तो चलिए हम इनको सबसे पहले इनकी जो अहम बात है, जो असल बात है, जो कंपलसरी है कि पूछा ही जाता है, उनको हम बोर्ड पर समझते हैं। तो चलिए हम आपको बोर्ड पर समझाते हैं। देखिए क्या है भाभी जान, दूसरा चैप्टर है भाभी जान। इनके लिखने वाले का नाम, यानी राइटर किसने ये भाभी जान वाला वाक़या लिखा है, तो उनका नाम है सुहेल आज़िम आबादी। इनको आपको याद रखना है। बोर्ड पर लिखी गई हर बात अहम है, जो कंपलसरी है कि पूछा ही जाता है मैट्रिक के सवालात में, तो आप इनको अच्छे से याद कर लीजिएगा। उनके बाद इनका असल नाम, बचपन का नाम जो है वो है मुजीबुर रहमान। फिर तखल्लुस इनका सुहेल है, यानी तखल्लुस ये अपने शेर व शायरी में जो लिखते हैं वो सुहेल लिखते हैं। इनकी पैदाइश 1911 ईस्वी पटना में हुई। उनका ताल्लुक़ ज़मींदार ख़ानदान से था, यानी ये ज़मींदार ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। 1 साल की उम्र में वालिदा का इंतकाल हो गया, यानी ये जब छोटे ही थे तो इनकी माँ दुनिया से रुखसत हो गई, यानी इनके वालिदा का इंतकाल हो गया। और उनकी परवरिश नानिहाल में हुई, यानी इनकी परवरिश जो हुई वो नानिहाल यानी नानी के गांव में हुई। इनकी तालीम एक मुअल्लिम के सरपरस्ती में हुई, यानी इनकी जो तालीम हुई, पढ़ाई जो हुई, एक मुअल्लिम, एक उस्ताद की सरपरस्ती में हुई। उर्दू अफसाना निगार प्रेमचंद की शख्सियत से बहुत मुतासिर थे, यानी इनको उर्दू अफसाना निगार बहुत ही अच्छा लगता था, यानी ये प्रेमचंद की शख्सियत से बहुत ही ये मुतासिर थे। उनके बाद क्या है, उनको आगे देखते हैं। यानी एक मुअल्लिम की सरपरस्ती में क्या हुई, इनकी तालीम एक मुअल्लिम की सरपरस्ती में हुई, और उर्दू अफसाना निगार प्रेमचंद की शख्सियत से बहुत ही मुतासिर थे। 3 अफसानी मजमूए थे, यानी इनके 3 अफसानवी मजमूए थे। क्या है, नंबर 1 4 चेहरे, नंबर 2 अलाव, नंबर 3 आदमी की रूप। ये जो है इनकी अहम बात थी इन सबक का, तो इनको आपको याद रखना है और इनको आपको उतार लेना है। देखिए ये तो आपसे पूछा ही जाएगा, तो इसलिए आप इनको ज़रूर उतार लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ताकि जो बच्चे या बच्चियां 10th का एग्ज़ाम देंगी तो उन लोग के लिए भी आसानी हो सके। और अगर आप इनको याद कर लेते हैं तो हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह आप लोग भी इम्तिहान में अच्छा नंबरात लाएंगे। तो इसलिए आपको घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना है। ये बहुत ही आसान है, याद करना भी आप लोगों के लिए आसान हो गया है, तो इसलिए आप इसको उतार कर याद कीजिए। फिर चलिए हम चलते हैं इनके सवालात में और भाभी जान के वाक़या को देखते हैं। क्या है भाभी जान के वाक़या में? देखिए ये है भाभी जान। अगर हम इस भाभी जान को पढ़ते हैं तो बहुत टाइम लग जाएगा, क्योंकि ये बहुत लंबा है। देखिए इसको हम दिखा देते हैं आपको। अगर इतना लंबा हम अगर पढ़ेंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम भी लगेगा और बहुत लंबी वीडियो भी बन जाएंगी, जो हम नहीं चाहते हैं। तो हम इनके असल चीज़ को देख लेते हैं, जो हम लोग के लिए जो ज़रूरी होने वाला है उनको हम देखते हैं। देखिए बहुत ही लंबा यहाँ तक का है। अगर हम इनका वीडियो बनाते हैं तो कम से कम 2-3 घंटा का वीडियो बन जाएगा। तो इसलिए हम इनको आप समझा देते हैं आपको इस तरह कि आप इतना बात याद रखिएगा कि भाभी जान जो है ये किसी की भाभी थी, मतलब इनके देवर थे, इनका नाम था अख्तर। यानी उनके देवर जो थे अख्तर, वो 2 दिन के लिए भाभी के आए थे और वो भाभी को देखते थे। वो बहुत काम करने में माहिर थी, बहुत काम करती थी, सुबह से लेकर शाम तक मशीन की तरह काम करती थी। उनको ताज्जुब भी होता था और उनके अलावा बहुत सारे दुख का सामना भी करना पड़ता था, करती थी, लेकिन कभी घबराती नहीं थी, कभी परेशान नहीं होती थी। और उनके साथ साथ एक सिम्मी गरीब थी, जो बहुत ही गरीब थी, उनका वो मदद भी क्या करती थी, उनको पढ़ाती भी थी और उनके अलावा बहुत सारा काम घरों का करती थी। तो यही इनका खुलासा है, बस आपको लिख लेना है। अगर आप इसको पढ़ लेते हैं तो इनके बारे में आपको पता भी चल जाएगा। हम चलते हैं अहम टॉपिक की तरफ। इसमें अहम क्या है, देखिए मुख्तसर तरीन सवालात। ये सब सवालात जो हैं बहुत ही अहम हैं, जो पूछे जाते हैं। तो क्या है, सुहेल आज़िम आबादी कहाँ पैदा हुए, जो हम आपको बता चुके हैं। वो कहाँ पैदा हुए थे, तो वो पटना में पैदा हुए थे। उनके बाद कहिएगा सुहेल आज़िम आबादी पटना में पैदा हुए थे। फिर है सुहेल आज़िम आबादी के बचपन का नाम क्या था, तो हम बता चुके हैं कि बचपन का नाम और असल नाम जो था वो है मुजीबुर रहमान। उनके बाद सुहेल आज़िम आबादी के अफसानों
افسانوں کے پہلے مجموعے کا نام کیا تھا اور وہ کس سال شائع ہوا، وہ بھی ہم آپ کو بتا چکے ہیں اور لکھ بھی چکے ہیں کہ ان کے جو پہلے افسانے مجموعے کا نام تھا وہ چار چہرے اور وہ آزادی کے بعد شائع ہوا تھا۔ یعنی کہیے گا سہیل عظیم آبادی کے افسانوں کا پہلے مجموعہ کا نام تھا چار چہرے اور وہ آزادی کے بعد شائع ہوا تھا۔ پھر چوتھا سوال کیا ہے، سہیل عظیم آبادی کی ابتدائی تعلیم کس مدرسے میں ہوئی، تو کہے گا سہیل عظیم آبادی کی ابتدائی تعلیم پٹنہ مدرسے میں ہوئی۔ ان کے بعد آگے ہم چلتے ہیں، اس کے بعد دیکھیں کیا ہے مختصر سوالات۔ رقیہ بھابی کے جس دیور کا کردار کہانی میں پیش کیا گیا ہے اس کا نام کیا تھا، تو ہم آپ کو پہلے بتا چکے ہیں کہ ان کا نام اختر تھا۔ آپ لکھ دیجیے گا رقیہ بھابی کے جس دیور کا کردار کہانی میں پیش کیا گیا ہے ان کا نام اختر تھا۔ رقیہ بھابی کے شوہر، سوال نمبر 2 ہے، رقیہ بھابی کے شوہر کو بار بار کیوں جیل جانا پڑتا تھا، تو لکھیے گا رقیہ بھابی کے شوہر کو جیل بار بار اس لیے جانا پڑتا تھا کہ وہ سیاسی آدمی تھے۔ یعنی رقیہ بھابی کے جو شوہر تھے ننھے، وہ سیاسی آدمی تھے، سیاست سے تعلق رکھتے تھے، اس لیے ان کو بار بار کسی کیس کے سلسلے میں جیل جانا پڑتا تھا۔ رقیہ بھابی کس لڑکی کی تعلیم کا خرچ خود برداشت کرتی تھی اور کیوں، تو کہے گا رقیہ بھابی جس لڑکی کی تعلیم کا خرچ برداشت کرتی تھی وہ غریب تھی، اور کیوں، تو کہے گا اس لیے کہ ان کو پڑھنے کا شوق تھا۔ رقیہ بھابی کو سونے کی چوڑیوں کو کیوں فروخت کروانا پڑا تھا، تو لکھیے گا رقیہ بھابی کو سونے کی چوڑیاں اس لیے فروخت کروانا پڑا تھا کہ سمی کو اپنے بھائی کا داخلہ فیس بھرنا تھا جن کے لیے ان کے پاس پیسہ نہیں تھا، اس لیے بھابی کو سونے کی اپنی بیٹی ریحانہ کا جو سونے کی چوڑی بنائی ہوئی تھی ان کو فروخت کرنا پڑا۔ رقیہ بھابی کو جب فرصت ملتی تو وہ اپنا شوق پورا کرنے کے لیے کون سا کام کیا کرتی تھی، تو رقیہ بھابی کو جب فرصت ملتی تھی تو اپنا شوق پورا کرنے کے لیے خط لکھا کرتی تھی، اس لیے کہ ان کو خط کا بہت شوق تھا۔ ان کے بعد کیا ہے طویل سوالات، لمبے سوالات ہیں پھر بھی ان کو ہم دیکھ لیتے ہیں۔ رقیہ بھابی کا سراپا کم از کم 10 جملوں میں تحریر کریں۔ آپ کو یہ پتہ ہی ہے رقیہ بھابی کتنی اچھی تھی، کیا کرتی تھی، کتنا صبر کرتی تھی، پریشانیوں سے کیسے جھیلتی تھی، وہ سب آپ لکھ لیجئے گا۔ ان کے بعد ہے سوال نمبر 2، رقیہ بھابی کے کردار کو ایک مثالی کردار بنا کر سہیل عظیم آبادی نے قاری کو حوصلہ دینے کا کام کیا ہے، اس خیال سے آپ کس حد تک اتفاق کرتے ہیں۔ یعنی رقیہ بھابی کے بارے میں جو بتایا گیا ہے، یعنی یہ کہہ رہے ہیں کہ رقیہ بھابی کے کردار کو کیوں بیان کیا گیا، تو اس لیے بیان کیے یہ سہیل عظیم آبادی، اس لیے اس کو لکھے ہیں تاکہ ان سے ہمیں اور آپ کو سبق مل سکے کہ ہم لوگ کو بھی مصیبت کا سامنا ہنس کے کرنا چاہیے، زیادہ گھبرانا نہیں چاہیے، پریشان نہیں ہونا چاہیے اور ان کو ہنس کر سامنا کرنا چاہیے۔ اس خیال سے یعنی کہ آپ کا کیا رائے ہے، تو ہم لوگ کا بھی اتفاق ہے، بہت اچھی بات ہے، ہم لوگ بھی ہر پریشانی میں صبر کریں گے۔ ان کے بعد کیا ہے، سہیل عظیم آبادی اردو کی کس افسانہ نگار سے بہت زیادہ متاثر تھے اور کیوں، تو وہی آپ کو ہم بتا چکے، اردو افسانہ نگار پریم چند کی شخصیت سے بہت ہی وہ متاثر تھے، ان کو بہت ہی پسند تھا۔ سہیل عظیم، سوال نمبر 5 ہے، سہیل عظیم آبادی کے بارے میں اپنے اردو کے استاد سے مدد لے کر کم از کم 10 جملے تحریر کریں، ساتھ ہی یہ تحریر کریں کہ ان کے افسانوں کے دوسرے مجموعے کا نام کیا تھا اور وہ کب شائع ہوا۔ یعنی وہی سہیل عظیم آبادی کے بارے میں بتانے کو وہی کہیے گا کہ ان کا نام تھا سہیل عظیم آبادی، ان کا اصل نام تھا مجیب الرحمن، پھر ان کے بعد تخلص کہیے گا سہیل تھا اور وہ 1911 عیسوی میں پٹنہ میں پیدا ہوئے۔ ان کا تعلق زمیندار خاندان سے تھا۔ ان کے والدہ کا انتقال جب وہ 1 سال کے تھے تو ان کی والدہ دنیا سے چلی گئی تھی، یعنی ان کا انتقال ہو گیا تھا۔ ان کی پرورش نانہال میں ہوئی۔ ان کے علاوہ ان کی تعلیم ایک معلم کے سرپرستی میں ہوئی اور اردو افسانہ نگاری پریم چند کی شخصیت سے بہت متاثر تھے۔ پھر 3 افسانوی مجموعے تھے ان کے، 4 چہرے، الاؤ اور آدمی کی روح، یہ سب باتیں لکھ دیجیے گا۔ ان کے بعد کیا کہہ رہے ہیں، ان کے افسانے یعنی دوسرا سوال اسی میں ڈال دیے کہ ان کے افسانوں کے دوسرے مجموعے کا نام کیا تھا، تو کہے گا ان کے افسانے کے دوسرے مجموعے کا نام الاؤ تھا۔ تو یہ تھے چند اہم بات جو ہم آپ لوگ کے لیے بتا دیے ہیں اور ان کو بورڈ پر بھی لکھ دیے ہیں، تو آپ لوگ کو پریشان نہیں ہونا ہے، یہ بہت ہی آسان کر کے ہم آپ کو سمجھا دیے ہیں، بہت ہی آسان کر کے سمجھا دیے ہیں، بس آپ کو ان کو اتار لینا ہے، ان کو اچھے سے یاد کرنا ہے۔ انشاءاللہ اگر آپ اس طرح لکھ لیے اور یاد کر لیے اور ان کا جواب دے دیے تو آپ اچھے نمبرات سے کامیاب ہوں گے۔ تو پھر ملتے ہیں نئی ویڈیو میں نئی ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔